नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। नाज़रीन, आज का दिन मुसलमानों के लिए बहुत ही अहम दिन है, बहुत ही खुशी वाला दिन है। मुल्की तारीख़ का एक ख़ास और अहम तरीन दिन है और मुसलमानों के लिए आम दिन, ख़ास दिन है और बाकी दूसरे ममालिक के लिए आम दिन है। मुसलमानों के लिए एक ख़ास दिन इसलिए है कि 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। आज 14 अगस्त 2022 है। नाज़रीन, 14 अगस्त 1947 को 27 रमज़ानुल मुबारक में पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया और ऐसा मुक़द्दस महीना, ऐसा मुबारक महीना कि जिस दिन, जिस महीने में, जिस रात को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, ये मुसलमानों के लिए बहुत ही अहम रमज़ानुल मुबारक का महीना होता है। खुशी की बात है कि 27 रमज़ान है और 14 अगस्त है 1947 है पाकिस्तान जब मार्ज़ वजूद में आया। और नाज़रीन, कुरान मजीद भी इख्तलाफ में है कुछ बातें, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि 27 रमज़ान मुबारक को कुरान मजीद नाज़िल हुआ, लेकिन कुछ उलमा का मौक़िफ़ है कि लैलतुल क़द्र की रातों में कुरान मजीद नाज़िल हुआ। नाज़रीन, अल्लाह से दुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम पाकिस्तान के लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। नाज़रीन, 14 अगस्त ऐसा दिन है जो बच्चों के लिए बहुत ही खुशी का दिन होता है, अकाबरीन के लिए बड़े खुशी का दिन होता है और तमाम लोग खुशी से इस दिन को मनाते हैं, क्योंकि इस दिन हमें अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली है, अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से हम नजात हुए हैं। बानिया पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी एक तमन्ना थी, एक ख्वाहिश थी, एक उनका दिल का इरादा था कि मुल्क पाकिस्तान एक अलहदा वतन हो, एक अलहदा मुल्क हो, जिसके लिए मुसलमान आज़ाद हसीयत से रहें, आज़ाद हसीयत से ज़िंदगी गुजारें और मुसलमान अलग अपनी जिस वक़्त भी चाहें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ाकार के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करें और अल्लाह को खुश करने के लिए इबादत करें। लेकिन नाज़रीन, हमारे अकाबरीन ने, हमारे बड़ों ने बहुत कुर्बानियाँ दी, बहुत कुर्बानियाँ दी, अपनी जान माल तन को कुर्बान कर दिया और ऐसा कि हत्ता के सब कुछ कुर्बान कर दिया इस मुल्क के खातर की, इस पाकिस्तान की खातर, जिन्होंने रात दिन एक कर दिया। अगर हम उनकी दास्तानें सुनाना शुरू कर दें तो हमारी वीडियो लंबी हो जाएगी। नाज़रीन, इतनी बात ये है कि हमें अकाबरीन को नहीं भूलना चाहिए। आज बच्चे जो हैं खुशी मना रहे हैं, आज़ादी मना रहे हैं, लेकिन अफसोस बात यह है कि हम बच्चों को पाकिस्तान की दास्तान नहीं सुनाते, पाकिस्तान की कुर्बानियाँ नहीं सुनाती। हमारे बड़ों ने पाकिस्तान को कैसे हासिल किया, हमारे बड़ों ने पाकिस्तान को कैसे मार्ज़ वजूद में लेकर आए। लेकिन आज बात ये, अफसोस की बात ये है, आज़ादी के नाम से जश्न मना रहे हैं, मोटरसाइकिलों के सिलेंसर निकाल देते हैं और तरह तरह के वाजे और तरह तरह के लिबास, तरह तरह के चेहरों को ख़राब कर लेते हैं। कौन सी ऐसी खराफात है जो पाकिस्तान में नहीं है? नाज़रीन, हम जश्न मना लेते हैं। लेकिन अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। यही जो बच्चे हैं जो जश्न मना रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, लेकिन जश्न किसी हद के अंदर रहना चाहिए। ऐसा ना छुलियाँ चलाएं, पटाखे चलाएं, आतिशबाजी करें, बाजे बजाएं कि जिससे दूसरे मुसलमान जो है तंग हों। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदिही, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान से, जिसके हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। छुलियाँ, पटाखे, आतिशबाजी, बाजे, तरह तरह के लोगों को हम तंग कर देते हैं।
آج دیکھیں بچے کیا کر رہے ہیں ناظرین، بچوں کو خوشی منا رہے ہیں، لیکن ان کو سمجھانا چاہیے، ان کو داستانیں بتانی چاہیے، ان کو شکر ادا کرنے کا طریقہ بتایا جائے، ان کو سمجھایا جائے کہ ہم بجائے اس کے ہم آتش بازی کریں، پٹاخے چلائیں، باجے بجائیں، ان کو خصوصی طور پہ اہتمام کرنا چاہیے۔ 14 اگست والے دن اللہ کا شکر ادا کریں، دعا کریں، نفل و نوافل ادا کریں۔ ہم نے پچھلے بیان میں یہ کہا تھا کہ ہم انشاءاللہ العزیز ملک پاکستان کے لیے دعا کریں گے ناظرین، کل میں نے وعدہ کیا تھا، انشاءاللہ ابھی ہم دعا کریں گے ملک پاکستان کے لیے۔ تو آپ بھی ناظرین جو ہمارے اس بیان کو سن رہے ہیں، میں دعا کر رہا ہوں، آپ ساتھ ساتھ آمین کہیے۔ کون سا بھائی ایسا ہے، کون سی عورت ایسی ہے، کون سے ناظرین ایسے ہیں جو ہم دعا کر رہے ہیں، وہ بھی آمین پیچھے سے کہیں، کس کی آمین قبول ہو سکتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں، ہمارے ملک پاکستان کے اندر رونقیں آ سکتی ہیں دوبارہ، جیسے ہی رونق قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان کی خاطر قربانیاں دی، پاکستان کو زیادہ صحت حاصل کیا۔ ناظرین دعا کرتے ہیں، آپ بھی دعا کیجیے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف شفاء كاملا عاجلا اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ ملک پاکستان کو ہر آفت سے، ہر مصیبت سے محفوظ رکھ، یا اللہ ملک پاکستان کو ہر پریشانی سے بچا، یا اللہ ملک پاکستان کو یا اللہ ہر بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ جتنی بھی وبائیں آتی ہیں، جتنی بھی بیماریاں آتی ہیں، یا اللہ ملک پاکستان کو، پوری دنیا کو، پورے عالم اسلام کو یا اللہ ہر بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ جس طرح پچھلے دنوں میں وائرس کی مختلف قسم کی بیماریاں آئی ہیں، ڈینگی کی بیماریاں، یا اللہ ان ساری موذی بیماریوں کو یا اللہ ختم کر دے، نیست و نابود کر دے، یا اللہ ان ملک پاکستان کو ان بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ ہر مسلمان کو ہر بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ جو بیمار ان کو تندرستی سے دے، یا اللہ جو تندرست ہے ان کو اور زیادہ تندرستی دے، یا اللہ ہر مسلمان کو ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ بستر سے جوڑ دینے والی بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ لا علاج بیماری سے محفوظ رکھ، یا اللہ جتنے لوگ پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ بانی پاکستان جتنے بھی ہمارے اکابرین محدثین، یا اللہ علماء کرام جنہوں نے ملک پاکستان کی خاطر قربانیاں دی، یا اللہ ان پر اپنی رحمت نازل فرما، یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ ان پر کروڑاں برکتیں رحمتیں نازل فرما، یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کو خصوصی طور پر یا اللہ اپنی رحمتوں سے نواز، یا اللہ پورے عالم اسلام کو اپنی رحمتوں سے نواز، یا اللہ سونیا ہمیں نیک حکمران عطا فرما، یا اللہ ہمیں نیک حکمران عطا فرما، یا اللہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جیسا حکمران عطا فرما، یا اللہ عمر بن عبدالعزیز جیسا حکمران عطا فرما، یا اللہ سونیا پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ جو سرحدوں پہ فوج بیٹھی ہو یا اللہ ان کی حفاظت فرما، یا اللہ مشرکین کا، یا اللہ کافروں کا، یا اللہ جو ملک پاکستان کے دشمن ہیں یا اللہ سب کو نیست و نابود کر دے۔ اللہم احفظ بلادنا و بلادک المسلمین، اللہم احفظ بلادنا و بلادک المسلمین، اللہم احفظ پاکستان، اللہم احفظ پاکستان، اللہم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة
یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ ہمارے بچوں کو ہدایت عطا فرما، یا اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا، یا اللہ جن کو بچے دیے ہوں یا اللہ ان کو نیک بنا، یا اللہ ان بچوں کو 5 وقت کا نمازی بنا، یا اللہ اپنے سازہ کا، اپنے والدین کا، بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ان بچوں کو، یا اللہ پوری امت مسلمہ کو یا اللہ 5 وقت کا نمازی بنا، یا اللہ اس ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی